अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। कसूर का वकूआ इंतहाई तकलीफ दे है। ज़ाती तौर पर इस तरह की खबर और उसकी डिटेल्स देना चूंकि मेरा फर्ज है, लेकिन यकीन करें बड़ा दिल दुखता है, बहुत दिल दुखता है। शौहर के सामने ही उसकी बीवी के साथ बारी बारी दो दरिंदे अपनी हवस बुझाते हैं। शौहर तरले डालता रह जाता है कि छोड़ दो मेरी बीवी, माफ कर दो, जाने दो। बीवी हाथ जोड़ती है, रोती है, चीखती है, बिलबलाती है, जिसका कोई असर नहीं होता और ये दोनों दरिंदे एक नहीं सुनते। सीसीडी के साथ पुलिस मुकाबले में दोनों भूखे भेड़िए, दोनों दरिंदे जहन्नुम वासिल हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी खबर है ये। आखिर ये दोनों कौन थे? क्या उसी मोहल्ले के रहने वाले थे? और ये कब से इस खातून पर नजर रख कर बैठे हुए थे कि हमारा ये टारगेट बीबी है? ये प्लानिंग कब से कर रखी थी और इस प्लानिंग पर प्रॉपर तरीके से अमल दरामद इम्प्लीमेंट करने में किस किस का साथ था? क्या सिर्फ इन दो का था या इनके साथ और भी कोई शामिल थे लोग? शौहर और बीवी पर जो कयामत गुजरी, इस वकूए का, इस कयामत का जिक्र उन्होंने किसी से नहीं किया। इवन देन रिश्तेदार या मोहल्ला तो दूर की बात, पुलिस को भी इस हवाले से कोई दरखास्त नहीं दी गई, कोई मुकदमा दर्ज नहीं करवाया। अब सवाल ये है कि एक काम हो गया घर के अंदर, वो खबर बाहर नहीं निकली, घर वालों ने बताया ही नहीं। पता कैसे चल गया पुलिस को, सीसीडी को, वो पहुंची कैसे इन तक? ये बड़ी हैरान कुन कहानी और हैरान कुन डिटेल्स हैं। अब मैं आपको बताती हूँ इसकी डिटेल्स कि ये कसूर में हुआ है वकूआ, और कसूर का एक इलाका है फूलनगर, जहाँ पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया। मैं फैमिली की ओरिजिनल रियल डिटेल्स आपसे शेयर बिल्कुल नहीं करूंगी, ना मैं उनकी तस्वीर आपसे शेयर करूंगी, शनाख्त नहीं करवाऊंगी। अलबत्ता इस केस को समझाने के लिए और अवेयरनेस के लिए मेरा हर व्लॉग होता है, इसलिए मैं फर्जी तौर पर मियाँ और बीवी का नाम जो है वो आपको बताती हूँ, ताकि मैं आपको चीजें साथ साथ समझा सकूं। तो शौहर का फर्जी नाम है जुबैर और बीवी का फर्जी नाम सदफ। जुबैर मोहल्ले में अपने एक दोस्त को ये कहता है कि यार मेरे पास 5 किलो सोना है, मैं बेचना चाहता हूँ, कोई अच्छा सुनियारा बता जो अच्छा रेट दे, अच्छे पैसे दे, ये ना हो कि मेरे पैसे खा ले। दोस्त कहता है इतना ज्यादा सोना? चल मैं कोशिश करता हूँ, मैं देखता हूँ, जो सबसे अच्छा होगा उसका राब्ता तुझे दूंगा, तू मिल लेना मेरे रेफरेंस से। ओके, अल्लाह हाफिज। वो उधर, ये इधर। 2-4-5 दिन गुजरे। रात के टाइम मियाँ बीवी अपने घर पर सो रहे थे। आधी रात के टाइम दो डाकू घर की दीवार को कूद कर घर के अंदर जंप किया, घुसे और फिर सोते हुए मियाँ बीवी को यरगमाल बनाया। शौहर के सर पर कनपट्टी पर चल रखी और फिर बीवी के भी रखी, आवाज ना निकालना दोनों, वरना यही मार देंगे। अब चल के आगे कौन बोले? दोनों मियाँ बीवी कांपने लगे, खौफ खा गए और खामोश हो गए, बोले नहीं। उसके बाद उनसे ये पूछा, वो 5 किलो सोना किधर है भाई? कहता है 5 किलो सोना हमारे पास, हम गरीब लोग हैं, हम यहाँ रहते हैं, हमारे पास कहाँ से आया 5 किलो सोना? सोने का बता रहे हो कि गोली मार दे? अब वो ज़ाहिर उनकी रफ लैंग्वेज होती है, मेरे पास तो कोई सोना नहीं है, कौन से सोने की बात आप कर रहे हैं, हम माड़े लोग हैं। जिस पर डाकू आगे से कहता है, मैं उसी सोने की बात कर रहा हूँ जिसका तुम लोगों से जिक्र करते फिरते हो, जिसको तुमने बेचना है, बताना है या गोली खानी है, मार दे इसको गोली। कहता है अच्छा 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 अच्छा, मुझे आ गया याद, मैं अभी बताता हूँ, आए मेरे साथ। अंदर ले जाता है इसको, अलमारी का दरवाजा खोलते हैं, दराज खोला और कहा कि ये है मेरे पास टोटल जो कुछ भी है। अब वहां पर था क्या सुने, वहां पर कुछ गोल्डन कलर की आर्टिफिशियल ज्वेलरी है और साथ में कुछ चांदी के जेवरात भी पड़े। अब इनको शदीद गुस्सा आया हुआ है कि चंगी भली तगड़ी वारदात थी, डकैती सोनी होनी थी, तगड़ी होनी थी, 5 किलो सोना करोड़ों का सारा जाया हो गया इसके झूठ की वजह से। अंदर अंदर गुस्सा आ रहा है। खैर, वक्ती तौर पे वो सब कुछ जो वहां से दराज से लिया उसको संभाला और उसके बाद वापस बाहर आ गए, जहां पर बीवी को काबू किया हुआ था। अब जब बीवी के करीब आए, दोबारा से इकट्ठे हुए एक जगह पर, तो अंदर तो गुस्सा था कि इसने झूठ बोल दिया, ड्रामेबाजी में इसकी हमारी वारदात जाया हो गई। अब वो गुस्सा निकला कुछ इस अंदाज में इन डाकुओं का कि इसकी बीवी के साथ यानी कि सदफ के साथ बुझाई। एक डाकू ने सामने शौहर खड़ा देख रहा है, शौहर की कनपट्टी पर एक डाकू ने तानी हुई है, दूसरा बुझा रहा है, तौबा इस्तगफार। उसके बाद दूसरा आता है जो बुझा चुका, वो अपनी बंदूक फिर कनपट्टी पर रख रहे। अब इस दौरान ये लोग बहुत रोते हैं, तरले डालते हैं, माफिया मांगते हैं, हाथ जोड़ते हैं, लेकिन इनकी किसी ने ना सुनी। किसने सुननी थी? दोनों भेड़िए फिरौन बने हुए थे उस टाइम। इसके बाद ये लोग यहाँ से
چلے گئے. بیوی نے کہا پولیس بلاؤ. شوہر نے کہا نا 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 پولیس نہیں بلانی. اگر پولیس یہاں بلائی تو بڑی بدنامی ہوگی, بڑی بے عزتی ہوگی. کیا منہ دکھاؤ گی سارے رشتہ داروں کو, علاقے میں, گاؤں میں. یہ بات ہی یہی ختم کر دو, زمین میں دفن کر دو. اب بیوی کو برا بھی لگ رہا ہے کہ یہ کیا کر رہا ہے, مطلب اتنا کچھ ہو گیا, اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور آگے سے کہہ رہا ہے کہ نہیں بتانا ہی نہیں ہے. اب جناب اس کیس کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی درخواست تھانے میں, کوئی پرچہ, کوئی کمپلین نہیں کی گئی, بات دبا دی گئی. 1 مہینہ گزر گیا. اب جناب سی سی ڈی آپ کو پتہ ہے کہ آج کل بڑی ایکٹیو ہے اور ایکٹیولی کام کر رہی ہے, نظر آ رہا ہے باقاعدہ, اور خصوصی طور پر کرمنلز کی ایسی تیسی پھیلی ہوئی ہے. سی سی ڈی قصور نے ایک لمبی چوڑی لسٹ بنائی ہوئی ہے جس میں سارے اشتہاری ہینیس کرائم کے ملزمان, ان سب کے نام ڈیٹا موجود ہے. ان کو باقاعدہ طور پر ان کی گرفتاری اور ان کے کیسز پر کام ہو رہا ہے. اسی طرح سے اس لسٹ کے 2 ایسے نام جس پر سی سی ڈی کام کر رہی تھی, ایک کا نام نعیم, دوسرے کا نام سیف اللہ. عتیق ڈوگر صاحب جو کہ قصور میں سی سی ڈی کو دیکھ رہے ہیں, باقاعدہ طور پر سربراہی بھی ہے ان کی اس ٹیم میں, خود بھی جا رہے ہیں, تفتیش کر رہے ہیں, معاملات سارے خود دیکھے. ان دونوں کے حوالے سے پولیس نے جب کام شروع کیا تو جناب یہ دونوں پولیس نے گرفتار کر لیے. سی سی ڈی کی بات ہو رہی ہے, سمپل پولیس کی بات نہیں ہو رہی. گرفتار کر لیے, اور گرفتار کرنے کے بعد ڈیفینیٹلی ان کی ہوتی ہے تفتیش, اور تفتیش میں بڑا کچھ کھلتا ہے. تفتیش جب ہوئی تو ان سے پوچھا گیا کتنی وارداتیں کی ہیں, کب سے کر رہے ہو, کس گینگ کا حصہ ہو, اس گینگ میں کتنے لوگ ہیں, کتنے پرچے ہو چکے, کتنی عورتوں کی عزتیں لوٹی, کتنوں کو قتل کیا, کتنے بچوں کے ساتھ زیادتیاں کی, اور ایسے بہت سے مزید سوالات. چونکہ یہ اشتہاری تھے اور آدمی تھے, ساتھ ساتھ سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا. پھر یہ دونوں ڈاکو 1 ماہ پہلے زبیر کے گھر جعلی سونے کی واردات اور اس کی بیوی کے ساتھ کرنے والی زیادتی کے وقوعے کے حوالے سے سی سی ڈی کو ساری بات تفصیل کے ساتھ بتاتے ہیں. یہ ساری ڈیٹیل میں آپ کو آغاز میں بتا چکی, ریپیٹ میں نہیں کروں گی. سی سی ڈی نے متعلقہ تھانے سے رابطہ کیا پورن نگر میں اور پوچھا کہ آپ کے پاس کوئی ایسا کیس رپورٹ ہوا تھا 1.5 مہینہ پہلے جس میں بیوی کے ساتھ ہوئی اور شوہر موجود تھا. نہیں, ایسے تو خبر ہی نہیں, کوئی کیس نہیں. پھر پوچھتے ہیں آپ چیک کریں کوئی اس میں آپ کے پاس کوئی درخواست آئی ہو, کوئی رپورٹ آئی ہو, آپ کے ذہن سے نکلا. وہ کہتے ہیں ایسی کوئی خبر ہی نہیں, ذکر ہی نہیں, دور دور کوئی آیا ہی نہیں, جس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ واقعی یہ بات دبا لی گئی تھی. اس کے بعد میں آپ کو یہاں پر بتاؤں کہ سی سی ڈی نے ان ڈاکوؤں سے ساری کی ساری معلومات لی, ایڈریسز, جگہ, نشاندہی, تمام چیزیں کرنے کے بعد تفتیش کو مکمل کرنے کے لیے اس فیملی کے پاس چلے گئے, اور پھر جا کر شوہر سے پوچھا کہ ہاں بھائی ایسے ایسے وقوعہ ہوا تھا, جس پر زبیر نے کہا جی صاحب جی ایسا وقوعہ بالکل ہوا تھا. اب آگے سے انہوں نے سوال یہ کیا کہ کہاں ہے بیوی تمہاری, بلاؤ ذرا, ان کو بھی پوچھنے, ظاہر ہے تفتیش کو مکمل تو کرنا ہے. تو اس نے کہا کہ وہ تو مہینہ پہلے لڑکے چلے گئی تھی صرف اس بات پر کہ تم نے کوئی کاروائی نہیں کرائی, میرے ساتھ کوئی بھی آئے کچھ بھی کر کے چلا جائے, تو آواز ہی کوئی نہیں کرنی, تو میں تیرے نال رہنا ہی نہیں, اور وہ چلے گئی. شوہر سے پوچھا بیوی کا ایڈریس, رابطہ نمبر, سب کچھ, اور پھر خصوصی طور پر اس بیوی سے ملاقات کی, اور پھر جا کر جب اس سے پوچھا کہ آپ یہاں کب سے آئی ہیں, کیا جھگڑا ہے, ساری بات ڈیٹیل سے پوچھی, تو اس نے بتایا کہ میرے شوہر نے اس پر کوئی کمپلین نہیں کی, کوئی درخواست نہیں, کوئی پرچہ نہیں, تو مجھے بڑا برا لگا کہ میری عزت لٹ گئی ہے. تو یہ بندہ کہتا ہے کہ درخواست نہیں دینی, میں اس کے لڑکے یہاں آ گئی ہوں, جس پر میں کہتی ہوں اللہ کے نیک بندے سی سی ڈی والے, انہوں نے کہا کہ آپ کے ملزم ہم نے پکڑ لیے, وہ ڈاکو, انشاءاللہ آپ کو انصاف دیں گے, آپ ایسا ظلم ہوا ہے, غلط ہوا ہے. اور پھر یہ کہا کہ آپ اپنے شوہر سے اب صلح کر لیں, اور آپ کے ڈاکو بھی پکڑے گئے, اور انشاءاللہ آپ کو انصاف ملے گا, یقین رکھیں ہم پر. اور پھر میاں بیوی کی صلح کرا دی, ایک اور بڑا اور اچھا کام, نیک کام. جناب سی سی ڈی نے چوری کا ایک مقدمہ درج کیا, واردات کا, اور ساتھ میں زیادتی کا مقدمہ بھی درج کیا گیا. جناب اب کچھ دنوں کے بعد یہ خبر آئی ہے صحافیوں کے پاس اور پھر میرے پاس بھی کہ سی سی ڈی جو ہے ان ڈاکوؤں کو وہ لے کر جا رہی تھی کہ راستے میں ڈاکوؤں کے ساتھی جو ہیں وہ حملہ آور ہوئے, انہوں نے اندھا دھند کی, تو انہی کے ساتھیوں کی پسٹل سے نکلنے والی گولی ان دونوں ڈاکوؤں کو لگی. جب وہ ختم ہوئی دیکھا تو دونوں ڈاکو زمین پر گرے ہوئے تھے, شدید مضروب. اٹھایا, ہسپتال لے کر گئے, ڈاکٹرز نے کہا کہ یہ مر چکے ہیں. پھر اس کے بعد اس کا جو قانونی انداز, طریقہ کار, رپورٹ ہے وہ سب کیا اور اپنے افسران کو رپورٹ کیا. یعنی ہم یہ کہیں گے کہ یہ ڈاکو جہنم واصل ہو گئے, اپنے انجام کو پہنچے. جو جیسا کرتا ہے وہ ویسا بھرتا بھی ہے.
ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اچھا کام کریں تو رزلٹ آپ کو برا ملے گا. کچھ دیر بعد مل سکتا ہے رزلٹ، لیکن برا کبھی نہیں ملتا.